سورہ الحشر میں ہی فرمایا کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، دیکھو ان لوگوں کی طرح سے مت بننا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا، اور اللہ تعالی نے جوابی کارروائی یہ کی کہ انہیں خود فراموشی میں مبتلا کر دیا، اپنے آپ کو بھول گئے، اپنی حقیقت کو، اپنے منصب کو، اپنے مقام کو، اپنے مقصد تخلیق کو بھول گئے، اور اللہ تعالی نے جوابی کارروائی یہ کی کہ انہیں خود فراموشی میں مبتلا کر دیا، اپنے آپ کو بھول گئے، اپنی حقیقت کو، اپنے منصب کو، اپنے مقام کو، اپنے مقصد تخلیق کو بھول گئے۔ عزیزان گرامی، یہ بہت بڑی سزا ہوتی ہے کہ انسان اپنے منصب کو بھول جائے، اپنی حقیقت کو بھول جائے، انسان فروتر اعمال، گھٹیا اعمال اس وقت کرتا ہے جبکہ وہ اپنے بلند مقام کو، بلند منصب کو بھول چکا ہوتا۔ اور فرمایا کہ یہ کلام پاک، یہ قرآن مجید جو ہم نے نازل کیا ہے، اگر ہم یہ پہاڑوں پہ نازل کرتے تو وہ اللہ کے خوف سے دب جاتے، پھٹ جاتے۔ اور فرمایا کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، کھلے اور چھپے کا جاننے والا، رحمان و رحیم ہے، وہ بادشاہ ہے، سلامتی والا، امن دینے والا، نگران، غالب، بڑائی والا، ٹھیک ٹھیک صورت گری کرنے والا، بہت بڑا ماہر فن، خلاق، اور بہت حسین ناموں والا، کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی تعریف و تسبیح میں لگا ہوا ہے۔